अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान मक्का की तरफ कूच। उन्होंने इस औरत से पूछा, वो ख़त कहाँ है? इसने कसम खा कर कहा, मेरे पास कोई ख़त नहीं है। आखिर इसे ऊँट से नीचे उतारा गया, तलाशी ली गई मगर ख़त ना मिला। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैं कसम खा कर कहता हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी गलत बात नहीं कहते। जब इस औरत ने देखा कि लोग किसी तरह नहीं मानेंगे तो इसने अपने सर के बाल खोल डाले और इनके नीचे छुपा हुआ ख़त निकाल कर इन्हें दे दिया। बहरहाल इन हजरात ने ख़त लाकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। ख़त हज़रत हातिब बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह अन्हु ने लिखा था और इसमें दर्ज था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग की तैयारी शुरू कर दी है और ये तैयारी ज़रूर तुम लोगों के ख़िलाफ़ है। मैंने मुनासिब जाना कि तुम्हें इतला देकर तुम्हारे साथ भलाई करूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु को तलब फरमाया, इन्हें ख़त दिखाया और पूछा, हातिब इस ख़त को पहचानते हो? जवाब में उन्होंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं पहचानता हूँ। मेरे बारे में जल्दी न कीजिए, मेरा कुरैश से कोई तल्लुक़ नहीं, जबकि आपके साथ जो मुहाजिरीन मुसलमान हैं इन सब के कुरैश के साथ रिश्तेदारियां हैं। इस वजह से मुशरिक होने के बावजूद वहाँ मौजूद इनके रिश्तेदार महफूज हैं। वो इन्हें कुछ नहीं कहते, लेकिन चूँकि मेरी इनसे रिश्तेदारी नहीं, इसलिए मुझे अपने घर वालों के बारे में तशवीश रहती है। मेरी बीवी और बेटा वहाँ फंसे हुए हैं, सो मैंने सोचा इस मौका पर कुरैश पर ये एहसान कर दूँ ताकि वो मेरे घर वालों के साथ जुल्म ना करें और बस। इस ख़त से मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं पहुँच सकता। कुरैश पर अल्लाह का कहर नाजिल होने वाला है। इनकी बात सुनकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम से फरमाया, तुमने हातिब की बात सुनी, उन्होंने सब कुछ सच सच बता दिया है, अब तुम लोग क्या कहते हो? इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मुझे इजाज़त दीजिए कि इस शख्स का सर कलम कर दूँ, क्योंकि ये मुनाफिक हो गया है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए उमर, ये शख्स इन लोगों में से है जो ग़ज़वा बदर में शरीक हुए थे। और उमर, तुम्हें क्या पता, तो मुमकिन है अल्लाह ताला ने अहले बदर से ये फरमा दिया हो कि तुम जो चाहे करो, मैंने तुम्हारी मग़फ़िरत कर दी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मुबारक सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की आंखों में आंसू आ गए। उधर अल्लाह ताला ने सूरह मुम्तहिना की ये आयत नाजिल फरमाई। तर्जुमा, ए ईमान वालो, तुम मेरे दुश्मनों और अपने दुश्मनों को दोस्त मत बनाओ कि इनसे दोस्ती का इजहार करने लगो, हालांकि तुम्हारे पास जो दीन आ चुका है वो इसके मुनकिर हैं। वो रसूल को और तुम्हारे इस बिना पर शहर बदर कर चुके हैं और तुम अल्लाह ताला पर ईमान ले आए हो। इसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा से कूच फरमा दिया। मदीना में अपना कायम मुकाम अबू हज़रत रहम कलसूम इब्ने हसन अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 रमज़ान को मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए। इस ग़ज़वे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 10,000 सहाबा थे। ये तादाद अंजील में भी आई है। वहाँ ये कहा गया है कि वो रसूल 10,000 कुर्सियों के साथ फरान की चोटियों से उतरेगा। इस मौका पर मुहाजिरीन और अंसार में से कोई पीछे नहीं रहा था। इनके साथ 300 घोड़े और 900 ऊँट थे। इन मुकद्दस सहाबा के अलावा रास्ते में कुछ कबाइल भी शामिल हो गए थे। इस सफ़र में रोज़ों की रुख्सत की इजाज़त भी हुई, यानी जिसका जी चाहे सफ़र में रोज़ा रख ले, जो रखना ना चाहे वो बाद में रखे। इस तरह सफ़र और जंग के मौका पर ये इजाज़त हो गई। सफ़र करते करते आखिरी लश्कर मर्ज जहरान के मुकाम पर पहुंचा। इस मुकाम का नाम अब बतन मर्द है। लश्कर की रवानगी से पहले चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ फरमाई थी कि कुरैश को इस्लामी लश्कर की आमद की खबर ना हो, इसलिए इन्हें खबर ना हो सकी।
مرزہران کے مقام پر پہنچ کر رات کے وقت مسلمانوں نے آگ چلائی، چونکہ 12,000 کے قریب تعداد تھی، اس لیے بہت دور دور تک آگ کے الاؤ روشن ہو گئے۔ جس وقت یہ لشکر مدینہ منورہ سے روانہ ہوا تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے تھے تاکہ آپ کے پاس پہنچ کر اسلام قبول کرنے کا اعلان کرتے، لیکن آپ نے ان کی ملاقات راستے میں ہی ہو گئی۔ یہ ملاقات مقام حجفہ پر ہوئی تھی۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ یہیں سے آپ کے ساتھ چل پڑے۔ انہوں نے اپنے گھر کے افراد کو مدینہ منورہ بھیج دیا۔ اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے چچا، آپ کی یہ ہجرت اسی طرح آخری ہجرت ہے جس طرح میری نبوت آخری نبوت ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس لیے فرمایا تھا کہ عام طور پر مسلمان قریش کے ظلم سے تنگ آ کر مدینہ منورہ ہجرت کرتے تھے، لیکن اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرنے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے۔ اس کے بعد تو مکہ سے ہجرت کی ضرورت ہی ختم ہو جاتی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، یہ آپ کی اسی طرح آخری ہجرت ہے جس طرح میری نبوت آخری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے آپ کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کا مکمل طور پر رد ہو گیا۔ ختم نبوت زندہ باد۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ اس خیال سے مکہ کی طرف چلے کہ قریش کو بتائیں اللہ کے رسول کہاں تک آ چکے ہیں، اور قریش کے حق میں بہتر ہے کہ مکہ معظمہ سے نکل کر پہلے ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں۔ ادھر یہ اس ارادے سے نکلے، ادھر ابو سفیان بدیل بن ورقہ اور حکیم بن حزام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خبریں حاصل کرنے کے لیے نکلے، کیونکہ اتنا ہی لوگوں کو اس وقت معلوم ہو گیا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کے ساتھ مدینہ منورہ سے کوچ فرمایا ہے، لیکن انہیں یہ معلوم نہ ہو سکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف گئے ہیں۔ اب جو یہ باہر نکلے تو ہزاروں جگہوں پر آگ روشن دیکھی تو بری طرح گھبرا گئے۔ ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے منہ سے نکلا، میں نے آج کی رات جیسی آگ کبھی نہیں دیکھی اور نہ اتنا بڑا لشکر کبھی دیکھا۔ یہ تو اتنی آگ ہے جتنی عرفہ کے دن حاجی جلاتے ہیں۔ جس وقت ابو سفیان نے یہ الفاظ کہے، اسی وقت حضرت عباس رضی اللہ عنہ وہاں سے گزرے۔ انہوں نے الفاظ سن لیے، چنانچہ انہوں نے ان حضرات کو دیکھ لیا اور ان کی طرف آ گئے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ بھی حضرت ابو سفیان کے دوست تھے۔ ابو حنظلہ، یہ تم ہو؟ حضرت عباس رضی اللہ عنہ بولے۔ ابو حنظلہ ابو سفیان کی کنیت تھی۔ ہاں، یہ میں ہوں، اور میرے ساتھ بدیل بن ورقہ اور حکیم بن حزام ہیں۔ تم کہاں؟ جواب میں حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مقابلے میں اتنا بڑا لشکر لے آئے ہیں، اب تمہارے لیے فرار کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ ابو سفیان یہ سن کر گھبرا گئے اور کہنے لگے، اب قریش کا کیا ہوگا؟ کوئی تدبیر بتاؤ۔ یہ سن کر حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کی قسم، اگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تم پر قابو پا لیا تو تمہارا سر قلم کرا دیں گے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ میرے خچر پر سوار ہو جاؤ تاکہ میں تمہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جاؤں اور تمہاری جان بخشی کرا لوں۔ حضرت ابو سفیان فوراً ہی حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے پیچھے خچر پر سوار ہو گئے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ اور ابو سفیان اس جگہ سے گزرے جہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آگ چلا رکھی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں دیکھ لیا، فوراً اٹھ کر ان کی طرف آئے اور پکار اٹھے، کون اللہ کا دشمن ابو سفیان؟ یہ کہتے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑ پڑے۔ یہ دیکھ کر حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے خچر کو ایڑ لگا دی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، پھر جلدی سے خچر سے اتر کر خیمے میں داخل ہو گئے۔ ان کے فوراً بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی داخل ہوئے اور بول اٹھے، یا رسول اللہ، یہ دشمن خدا ابو سفیان ہے، اللہ تعالیٰ نے اس پر بغیر کسی معاہدے کے ہمیں قابو عطا فرمایا ہے، لہٰذا مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس کی گردن مار دوں۔
مگر اس کے ساتھ ہی حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول میں انہیں پناہ دے چکا ہوں۔ اب منظر یہ تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ننگی تلوار سونتے کھڑے تھے، ادھر حکم ہو ادھر وہ ابو سفیان کا سر قلم کر دیں۔ دوسری طرف حضرت عباس رضی اللہ کہہ رہے تھے اللہ کی قسم آج رات میرے علاوہ کوئی شخص اس کی جان بچانے کی کوشش کرنے والا نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔